نواز شریف کی بیماری سے متعلق وزیراعظم کا ٹویٹ، عمران خان کہتے ہیں وزیراعلیٰ کو کہا ہے کہ ملک میں دستیاب علاج کی ہر سہولت فراہم کی جائے، وفاقی حکومت ہر طرح سے تعاون کرے گی۔ نواز شریف کی صحت کے لیے دعاگو ہوں، عمران خان کا ٹویٹ۔ نواز شریف کی بیماری سے متعلق وزیراعظم کا ٹویٹ، عمران خان کہتے ہیں وزیراعلیٰ کو کہا ہے کہ ملک میں دستیاب علاج کی ہر سہولت فراہم کی جائے، وفاقی حکومت ہر طرح سے تعاون کرے گی۔ نواز شریف کی صحت کے لیے دعاگو ہوں، عمران خان کا ٹویٹ۔